وہ سب یو نو می, اور جو مجھے نہیں جانتے ہیں اٹس گڈ فار دیم کہ وہ نہیں جانتے ہیں مجھے, کیونکہ سوڈو فیمنسٹ کو جاننا اور لنڈے کے لبرلس سے باتیں کرنا یہ کوئی بہت اچھی چیز نہیں ہے کہ آپ کریں, ہے نا. آپ لوگوں کو ایسے لوگ چاہیے ہوتے ہیں جو ہمیشہ آپ سے جھوٹ بول سکیں, آپ کو یہ بتا سکیں کہ آپ جو آپ میل شوونسٹ ہیں یا مسوجنسٹ ہیں, تو یہ بہت اچھی بات ہے آپ کی مردانگی کے لیے. بڑی مزے کی جو ڈبیٹ چل رہی ہے فیس بک پہ, کھانا خود گرم کر لو پہ اتنی مصیبت پڑی ہوئی ہے سب کو. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی اگر آپ کھانا خود گرم کر لیں گے تو کیا ہو جائے گا, مطلب آپ پانی کا ایک گلاس اٹھا کے خود پی لیں گے تو کیا ہو جائے گا, ہاؤ ڈز دیٹ میٹر. یا آپ کی میل ایگو کو کیسے ہرٹ کر رہی ہے مجھے یہ بات ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی ہے. مطلب کیا فرق پڑ جائے گا یار اس چیز سے. آئی ایم این انڈیپینڈنٹ وومن, میں اپنا کما بھی سکتی ہوں, میں اپنا گھر بھی چلا سکتی ہوں, میں کچن کے کام بھی کر سکتی ہوں, تو آپ کو کیا مصیبت پڑی ہوئی ہے. آپ کے پاس ایک اسٹوپڈ سے لاجک ہے کچن کی, چونکہ میں پیسے کما رہا ہوں تو اس بندی کو کام کرنا چاہیے, اور اگر وہ ورکنگ وومن ہے تو بھی اس کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ کچن کے کام کرے کیونکہ وہ ایک خاتون ہے. کس نے ڈیفائن کیا یہ جینڈر رولس, کہاں سے آیا یار یہ سب. کوئی ضرورت نہیں ہے ان سب چیزوں میں رہنے کی مجھے, میں نہیں مانتی ہوں ان سب چیزوں کو. میں تو یہ چاہتی ہوں کہ میں جب ارن کروں اور میری کوئی لائف سیٹل ہو, میرا کوئی ہسبینڈ ہو, اف آئی ایور وانٹ ٹو گیٹ میرڈ, وچ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو, اف آئی ایور, میں چاہتی ہوں کہ میں ارن کروں, میرا ہسبینڈ گھر سنبھالے, کیا فرق پڑتا ہے اس سے. وہ بھی ایک انسان ہے, میں بھی ایک انسان ہوں. فیمنزم ککھ پڑھا نہیں آپ نے کبھی, آپ نے یہ سرچ کرنے کی کوشش نہیں کی ہے کہ اس کی تھیوری کیا ہے, وہ کس چیز پہ بلیو رکھتا ہے, کیا ہم لوگ چاہتے ہیں. ایکول رائٹس کی بات کرتے ہیں, جسٹ ایکول رائٹس. آپ لوگ کھانا گرم کرنے پہ اتنی مصیبت ڈال رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی بہت بڑا ایشو ہے. ڈونٹ یو نو اباؤٹ دیٹ کیس ان لاہور جہاں پہ ایک بچی کو اس کے باپ نے اس لیے جلا دیا تھا کیونکہ اس کو گول روٹی نہیں بنانی آتی تھی. آپ کو ان کیسز کا نہیں پتا جہاں پہ خواتین اس بات پہ مارے کھاتی ہیں, اپنے بازو توڑواتی ہیں, اپنا سر پڑواتی ہیں کہ وہ ٹائم پہ گرم کھانا پیش نہیں کر سکی ہیں. وائی از دیٹ سو, وی آر ناٹ ڈیمانڈنگ. جہاں پہ آپ اسٹوپڈ لاجکس دے رہے ہیں کہ جی کل کو آپ کہیں گی بچے بھی آپ خود پیدا کریں, نہیں جی آپ بچے پیدا نہیں کر سکتے, مجھے پتا ہے آپ میں یہ سسٹم نہیں ہے, مجھے پتا ہے یہ سسٹم ہم میں ہی ہے. اگر آپ کے پاس لینے کا ہی سسٹم ہے اور آپ سب کی لے ہی سکتے ہیں تو ضروری تو نہیں ہم ہمیشہ پیش ہی کرتے ہیں اپنی, یار حد ہوتی ہے کسی بات کی. اسٹوپڈ سی لاجک پہ آپ لوگوں نے اتنی بڑی ڈبیٹ ڈال دی ہے. خواتین ہو یا مرد ہو سب کو یہی مسئلہ ہے بھائی, نہیں کرنا ہم نے کھانا گرم, آپ خود کر کے کھا لیں. آپ کو نہیں کوئی اتنا پرابلم ہو رہا, آپ نے کسی میل سے شادی کرنی ہے, بھیا آپ نے یہ پورا جینڈر ہی رول ڈیفائن یہ کر دیا. وہاں پہ جو بیوی کا کام یہ ہے کہ وہ آپ کو کھانا گرم کر کر کے پیش کریں, آپ کھائیں, آپ اس کی بیزتیاں کریں, آپ اس کی جو مرضی جس مرضی اسٹینڈرڈ پہ جا کے جس مرضی لیول پہ جا کے اس کو انسلٹ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ محترمہ اگر غلطی سے کسی دن بیمار بھی ہیں, مر بھی رہی ہیں, کچھ بھی کر رہی ہیں, وہ اس چیز کے لیے پے بھی نہیں ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ ان کا فرض ہے کہ وہ کریں. اور آپ جس چیز کے لیے پے ہو رہے ہیں, آپ چونکہ تھک کے ہار کے تشریف لے کے آئے تو وہ آپ کی خدمت میں پیش ہو جائے, یار یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوا. اچھا اگر دونوں بےچارے کام کرتے ہیں, دونوں آفس سے ایک ہی ٹائم پہ واپس آئے ہیں, تو بھی خاتون کے یہ فرض ہے کہ جو ناپ صاحب کمات ہوں اس لیے رہی ہیں تاکہ وہ اپنے شوق پورے کر سکیں, ایک لان کا جوڑا لے سکیں, کوئی ڈیزائنر ڈریسز پہن سکیں اور مہنگی مہنگے کاسمیٹکس لے سکیں. فک آف بچز, دیٹس ناٹ دا تھنگ. اکنامک انڈیپینڈنس ایک چیز کا نام ہوتا ہے. دس دس روپے کا دھنیا لینے کے لیے, شوہر سے نام مانگنے کے لیے اگر کوئی عورت چاہتی ہے نا کہ وہ اپنا کریئر بنا سکے, وہ پیشنیٹ ہے کسی کام کے لیے, تو اس میں برائی کیا ہے. آپ اپنے کریئر کے لیے پیشنیٹ ہیں تو ہم کیوں نہیں ہو سکتے ہیں. اس لیے کلیئر کٹ میسج ہے باس, کھانا خود گرم کرو, میں نہیں کرنے والی.